Ya Rasulullah, Wasallam alayka ya Habibullah. Naat Sarkar ki padhta hu main. رحمت ہوگی ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا یا رسول اللہ ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی ارے کبھی یا جس کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے آپ بھی کہتے ہیں جس کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے کتنی دلکش میرے سرکار کی صورت جس کی ان کو مختار ان کو مختار بنایا ہے میرے مولا نے ارے خلد میں بس خلد میں بس وہی جا سکتا ہے جس کو حسنین کے بابا کی اجازت ہوگی خلد میں بس وہی جا سکتا ہے جس کو حسنین کے بابا کی اجازت ہوگی اور شعر سنیے حشر کا دن زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے ارے زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے پھر قیامت پہ بھی اقرار قیامت ہوگی زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے پھر قیامت قیامت ہوگی